الحمد لله الذي كفى والسلام على عباده الذين اصطفى اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والسابقون الاولون من المهاجرين والانصار والذين اتبعوهم باحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه واعد لهم جنات تجري تحتها الانهار خالدين فيها ابدا ذلك الفوز العظيم صدق الله مولانا العظيم بلغنا رسوله النبي الكريم الرؤوف الرحيم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى سيدنا مولانا محمد مبارك وسلم صلی علیہ حمد و ثنا کے بعد نہایت ہی واجب القدر قابل صد عزت و احترام و تکریم سامعین کرام ناظرین کرام منشور قرآن کے ساتھ حاضر ہیں اللہ کا پاکیزہ کلام کتاب الاری بفی و صحیفہ رحمت جس رب کائنات نے آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب انور پر نازل فرمایا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ دیکھ رہے ہیں کہ قرآن اتر رہا ہے وحی آ رہی ہے جبریل علیہ الصلوۃ والسلام کبھی انسانی صورت کے اندر ان کی مجلسوں کے اندر آ کر بیٹھ رہے ہیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ کرام امت کے اندر وہ جلیل القدر ہستیاں ہیں وہ جلیل القدر شخصیات ہیں کہ امت کا کوئی غوث ہو قطب ہو ابدال میں سے ہو اغواس میں سے ہو وہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے کسی صحابی کے درجے کو مقام کو مرتبے کو نہیں پہنچ سکتا ہے اور خاص طور پر وہ صحابہ کرام جو ایمان کے اندر سبقت لے گئے جنہوں نے ہجرت کی جو بدر کے اندر شامل ہوئے جو بیعت رضوان کے اندر شامل ہوئے جو احد کے اندر شامل ہوئے جو صبح و شام آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہے کہ محمد الرسول اللہ ہی فالذین معاہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم کی شان رہے ان صحابہ کرام کا کیا مقام اور کیا مرتبہ ہوگا خاص طور پر قرآن مجید فرقان حمید کی سورہ توبہ کی آیت کریمہ میں نے پڑھی ہے اللہ تبارک و تعالی نے ان لوگوں کے ذکر فرمایا کہ جو سبقت لے گئے ایمان میں سبقت لے گئے ہجرت میں سبقت لے گئے خرچ کرنے میں سبقت لے گئے محبت رسول میں سبقت لے گئے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے قربانی دینے میں سبقت لے گئے فرمایا ہر چیز کے اندر سبقت لے جانے والے ایسے مبارک لوگ ہیں کہ وہ ہستیاں ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان سے راضی ہو گیا وہ اللہ کے رضا کو رضوان کو اللہ تعالیٰ کی خوشنودی کو حاصل کر چکے ہیں ہم سب یہ دعا کرتے ہیں التجا کرتے ہیں تمنائیں کرتے ہیں زندگی بھر کہ اے خدایا اے ہمارے مالک و مولا تو ہم سے راضی ہو جا راضی ہو جا اللہ تعالیٰ کی رضا طلب کر رہے ہوتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی خوشنودی مانگ رہے ہوتے ہیں لیکن اے مسلمانوں کتنے خوش نصیب ہیں وہ لوگ اور وہ ہستیاں کہ جن کے لیے اللہ تعالیٰ خود اعلان کر رہا ہے قرآن کے اندر اعلان ہو رہا ہے کہ رضی اللہ عنہم فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ ان سے راضی ہو چکا ہے رضیہ ماضی کا صیغہ ہے فرمایا وہ اللہ کی رضا کو حاصل کر چکے اللہ تعالیٰ ان سے خوش ہو گیا وہ دنیا سے اس حال میں گئے ہیں فرمایا وَالسَّابِقُونَ الْأَوَّلُونَ مِنَ الْمُحَاجِرِينَ وَالْأَنصَارِ وَالَّذِينَ اتَّبَعُوهُمْ بِإِحْسَانِ وہ لوگ جنہوں نے اتباع کی ان کے نیکی کے ساتھ رضی اللہ عنہم وردو ان اللہ تعالیٰ ان سے راضی ہو گئے اور وہ اللہ سے راضی ہو گئے وَأَعَدَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي تَحْتَهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے لیے باغات تیار کیے ہیں ان کے لیے جنات تیار کی ہیں کہ جس کے نیچے نہریں بہ رہی ہیں خالدین فیہا ابدا ہمیشہ ابد الاباد اس کے اندر رہیں گے فرمایا ذالک الفوز العظیم یہی بہت بڑی کامیابی ہے یہی کامرانی ہے دنیا کے ہاں کامیابی اور کامرانی کا معیار اور ہوتا ہے کہ یہ کامیاب ہے یہ کامیاب ہے جس کے پاس بڑی گاڑی ہے بڑا بنگلہ ہے بڑا کاروبار ہے بڑا بینک بیلنس ہے قرآن نے کہا نہیں جو اللہ کی رضا کو حاصل کر چکا سب سے بڑا کامیاب وہ ہے سب سے بڑی کامیابی ذالک الفوز العظیم جسے قرآن کہے کامیابی وہ کامیابی ہے اور کامیابی کا معیار رب کائنات نے خود متعین فرمایا ہے خاص طور پر آپ دیکھیں صحابہ کرام کے اندر وہ صحابہ کرام جو فتح مکہ سے پہلے ایمان لے کر آتے ہیں ان کا بڑا مقام و مرتبہ ہے لا یستوی منکم من انفق من قبل الفتح وقاتل جنہوں نے فتح مکہ سے پہلے ایمان قبول کیا جنہوں نے جہاد کیا جنہوں نے خرچ کیا جو ایمان میں سبقت لے گئے انہی میں سے ایک ذات کریم حضرت سیدنا
امیر المومنین سیدنا عثمان بن عفان، عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جن کا لقب ذوالنورین بھی ہے، ذوالنورین دو نور والے، آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی دو صاحبزادیاں، یکے بعد دیگرے حضور کے دو نور آپ کے پاس آئے، حضور کے دو جگر کے ٹکڑے آپ کے گھر پر یکے بعد دیگرے آئے، بلکہ ایک روایت کے اندر آتا ہے کہ حضور نے فرمایا کہ اگر میری 40 بیٹیاں بھی ہوتی تو یکے بعد دیگرے میں عثمان کو دے دیتا۔ نور کی سرکار سے پایا دوشالہ نور کا، ہو مبارک تم کو ذوالنورین جوڑا نور کا۔ تو خاص طور پر آپ کا لقب ذوالنورین ہے۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو بڑے مقامات و مرتبے عطا فرمائے، لیکن خاص طور پر جس چیز کا ہم قرآن کے حوالے سے ذکر کرنا چاہتے ہیں، چونکہ منشور قرآن ہے، ایک تو والسابقون الاولون کے اندر آپ آئے، لا یستوی منکم من انفق من قبل الفتح وقاتل کے اندر آپ آئے، اولئک هم الصادقون، اولئک هم الصدیقون، اولئک هم المفلحون کے اندر آئے، لیکن خاص طور پر للفقراء المہاجرین الذین اخرجوا من دیارہم و اموالہم یبتغون فضلا من اللہ و رضوانا وینصرون اللہ و رسول اولئک هم الصادقون۔ فرمایا وہ صحابہ کرام جو مکہ مکرمہ کے اندر فقیر نہیں تھے، امیر تھے، جاگیریں تھیں، کاروبار تھے، زمین تھی، ہر چیز ان کے پاس موجود تھی، لیکن سب کچھ چھوڑ کر آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے پیچھے اور حضور علیہ السلام کی اتباع کے اندر، حضور کے حکم کی تعمیل کرتے ہوئے اپنا سارا کاروبار چھوڑ کر، وہ جو امیر تھے، وہ جو بہت مال والے تھے، آج وہ فقیر بن کر مدینہ منورہ شریف آ گئے۔ اور سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تو اللہ نے یہ اعزاز عطا فرمایا کہ آپ ذوی الحجرتین ہیں، آپ نے اپنے گھر والوں کے ساتھ حضور کے حکم پر پہلے حبشہ کی طرف ہجرت فرمائی اور اس کے بعد پھر مدینہ منورہ شریف کی طرف ہجرت فرمائی۔ تو یہ اعزاز ہے سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے عطا فرمایا۔ دوسرا قرآن مجید فرقان حمید میرے سامنے کھلا ہے، قرآن مجید فرقان حمید کی ایک آیت کریمہ ہے کہ الذین ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ ثم لا يتبعون ما انفقوا منا ولا اذلهم اجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون۔ فرمایا وہ لوگ جو اللہ کے نام پر خرچ کرتے ہیں، اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں، اور فرمایا پھر اس کا پیچھا نہیں کرتے ہیں کہ جو کچھ خرچ کیا ہوا دے دیا اللہ تبارک و تعالیٰ کے نام پر دے دیا، نہ احسان جتلاتے ہیں، نہ اذیت دیتے ہیں، نہ تکلیف دیتے ہیں، نہ اس کا کچھ صلہ چاہتے ہیں۔ رب کائنات فرماتا ہے کہ لہم اجرہم عند ربہم، یہاں اجر نہیں، اللہ کے ہاں اجر طلب کرتے ہیں۔ فرمایا ان کا مقام کیا ہے کہ ولا خوف علیہم ولا هم يحزنون، نہ تو ان پر کوئی خوف ہوگا اور نہ ہی وہ غمگین ہوں گے۔ مفسرین کرام نے فرمایا، تفسیر خازن کے اندر، معالم تنزین کے اندر، سب مفسرین کرام نے فرمایا کہ یہ آیت کریمہ خاص طور پر سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شان کے اندر نازل ہوئی۔ اب مکہ کے اندر بھی خرچ کرتے رہے، مدینہ منورہ شریف کے اندر جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہوئے، صحابہ کرام اپنا سب کچھ چھوڑ کر آگئے، مدینہ میں پہنچے تو مدینہ کے اندر ایک کنواں تھا بیر روما، وہ مدینہ سے 4 کلومیٹر کے فاصلے پر ایک پرفضا باغ کے اندر میٹھے پانی کا ایک ہی کنواں تھا، اور وہ ایک یہودی کے قبضے میں تھا، وہ مسلمانوں کو پانی نہیں پینے دیتا تھا، کہتا تھا پیسے دو گے تو پانی پیو گے، پانی لے کر جاؤ گے استعمال کے لیے۔ سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سب سے پہلے آگے بڑھے اور مسلمانوں کے لیے، مسلمانوں کی اجتماعیت اور فلاح کے لیے آپ آگے بڑھتے ہیں اور اس یہودی سے 12,000 درہم کے اندر آدھے کنویں کو خرید لیتے ہیں۔ اب مسلمان ایک دن بڑھتے، ایک دن یہودی بڑھتے، اب اس نے دیکھا کہ میرا کاروبار نہیں چل رہا ہے تو دوسرا آدھا بھی سیدنا عثمان غنی کے ہاتھ پر بیچ دیا، تو وہ جو بیر روما تھا وہ بیر عثمان بن گیا۔ اے عثمان تیری سخاوت پر قربان۔ دیکھیں مسلمانوں، مال تو اللہ تعالیٰ نے، میرے بھائیوں، مال تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بہت سارے لوگوں کو عطا کیا، دنیا کے اندر بڑے بڑے مالدار گزرے، فرعون گزرا، حامان گزرا، شداد گزرا، ان کے پاس مال ہی مال تھے۔ مال ہونا اعزاز کی بات نہیں ہے، اور مالدار ہونا، مطلق مالدار ہونا اعزاز کی بات نہیں ہے کہ مالدار ہے، وہ مالدار کہ جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایمان کی دولت عطا فرمائی، اور وہ مالدار کہ جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے نام پر خرچ کرنے کی توفیق عطا فرمائی، وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں مبارک مالدار ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں معزز مالدار ہیں، اس پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا کرم۔ سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ اپنے مال کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے نام پر خرچ کیا۔ اس کے بعد مسجد نبوی کی توسیع کے لیے دیکھیں، اس وقت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہو گئے، حضور نے فرمایا کہ مسجد
تنگ ہو چکی ہے، نمازی بڑھتے جا رہے ہیں، یہ برابر میں زمین ہے اور یہ زمین جو ہے یتیم بچوں کی زمین تھی، حضور نے یہ نہیں فرمایا کہ مسجد کے اندر شامل، فرمایا کہ اس زمین کو خریدیں گے اور خرید کے مسجد کے اندر شامل فرمائیں گے۔ تو اس وقت بھی جو آگے بڑھنے والی شخصیت ہے مسجد کی توسیع کے لیے اپنے مال کو خرچ کرنے والی، وہ سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات مبرکات۔ تو ہر اعتبار سے دیکھیں، الذین ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ، مفسرین کرام فرماتے ہیں کہ اس کا مصداق اتم کو نظر آتا ہے، صحابہ کرام کے اندر سب سے زیادہ اپنے مال کو خرچ کرنے والے تو وہ سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نظر آتے ہیں۔ پھر ایک موقع جنگ تبوک کا آیا جسے جیش عسرہ کہا جاتا ہے، مسلمان مدینہ کے اندر قحط سالی ہے، بارشیں نہیں ہو رہی ہیں، اناج نہیں ہے زیادہ، مال اتنا زیادہ نہیں ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی کے اندر کھڑے ہو گئے، حضور نے مسلمانوں کو ترغیب دی، فحث ورغب، حضور نے فرمایا کون ہے جو اللہ کے نام پر دیتا ہے۔ اس وقت بھی جب حضور نے اعلان فرمایا تو سب سے پہلی جو شخصیت کھڑی ہوتی ہے اور کھڑے ہو کر لبیک فدا کا ابی و امی یا رسول اللہ، یا رسول اللہ یہ ماں کیا، یہ مال کیا ہے، میرے ماں باپ آپ پر قربان ہو جائیں، میرا سب کچھ آپ پر قربان ہو جائے۔ سب سے پہلے جو شخصیت کھڑی ہوئی اور کھڑے ہو کر کہا یا رسول اللہ میں 100 اونٹ بما پالان کے بما سامان کے آپ کی بارگاہ کے اندر پیش کرتا ہوں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ صحابہ کرام فرماتے ہیں کہ خوش ہو رہا تھا۔ دوبارہ حضور نے ترغیب دی، فرمایا کون ہے؟ دوبارہ سیدنا عثمان غنی، یا رسول اللہ 200 اونٹ بما سامان اور بما پالان کے آپ کی بارگاہ کے اندر۔ پھر حضور نے ترغیب تیسری بار بھی جو کھڑے ہونے والی شخصیت ہے وہ سیدنا عثمان بن عفان، عثمان غنی ذو النورین، جامع القرآن ہیں، وہ کھڑے ہو جاتے ہیں اور عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ 300 اونٹ بما سامان کے بما پالان کے آپ کی بارگاہ کے اندر پیش کر رہا ہوں۔ صحابہ کرام فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ممبر سے نیچے اتر رہے تھے، آپ نے بہت سارے دراہم، بہت سارے دنانیر، درہم و دینار جو ہے حضور کی بارگاہ کے اندر، حضور ان دیناروں کو درہموں کو ہاتھ میں لے رہے تھے اور حضور علیہ السلام کا چہرہ مبارک خوش تھا کہ مسلمانوں کے فلاح کے لیے اتنا بڑا کام کیا۔ حضور نے فرمایا کہ ما درہ عثمان ما عمل بعد اليوم، فرمایا کہ آج کے بعد عثمان کوئی نفلی کام نہ بھی کرے، کو خرچ نہ بھی کرے، تو عثمان نے اتنا کر دیا ہے۔ فرمایا عثمان نے تو آج جنت کو خرید لیا ہے، بیر روما کے ذریعے جنت کو خریدا، جیش عسرہ کے ذریعے جنت کو خریدا، مسجد کی توسیع کے لیے جنت کو خریدا۔ تو سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، آج دنیا کے اندر مال مسلمانوں کے پاس بہت ہے لیکن وہ مال عیاشیوں پر، فحاشیوں پر اور دنیا جہان کے دوسرے معاملات پر لگتا ہے، اللہ کے دین کے لیے جب دینے کی باری آتی ہے تو مسلمان کو شیطان کہتا ہے الشیطان یعیدکم الفقر ویامرکم بالفحشاء، شیطان جو ہے فقر کا خوف دلاتا ہے اور کہتا ہے کہ تمہیں تمہارا مال ختم ہو جائے گا، لیکن برائی، فحاشی اور عریانی کی طرف جتنا مال لگایا جائے اس وقت شیطان نہیں روکتا ہے۔ سیدنا عثمان غنی کے مال پر قربان جائیں کہ ایسا مال جو اللہ نے مال دیا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے نام پر خرچ ہوا، مسلمانوں کی فلاح کے لیے خرچ ہوا۔ حضور نے فرمایا خیر الناس من ينفع الناس و خیر الناس من انفع الناس، فرمایا تم میں بہترین وہ شخص ہے کہ جو لوگوں کے لیے نافع بنے، لوگوں کے لیے نفع بخش بنے، لوگوں کے لیے فلاح بنے، اس کا زندگی بنے، اس کا مال بنے، اور یہ مال اگر بنا ہے تو سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ حضور نے فرمایا کہ ما عثمان ما عمل بعد اليوم، عثمان کچھ نہ بھی کرے تو عثمان کو کوئی چیز نقصان نہیں دے گی، عثمان نے، عثمان اس کے بعد اس سے بڑھ کر کرتے رہے، لیکن میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ایک بشارت عطا فرما دی، ایک سند عطا فرما دی، اللہ اکبر۔ اور یہ سند اس اعتبار سے بھی ہے، ایک بڑی طویل حدیث پاک ہے بخاری شریف کی، کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ایک باغ میں بیٹھے ہوئے ہیں، صحابہ کرام کو ساتھ بیٹھے ہوئے، حضور دروازہ کھٹکھٹاتا ہے، اچانک حضور فرماتے ہیں جاؤ جا کر دروازہ کھولو اور جو باہر آ رہا ہے اس کو بشارت دو، افتح لہ وبشرہ بالجنہ، اس کو جنت کی بشارت عطا کر دو۔ جا کے دروازہ کھولا تو سامنے سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ، دوسری مرتبہ وہ اندر تشریف لائے، اللہ کی حمد کی، اللہ کا شکر ادا کیا، دوسری مرتبہ دوبارہ دروازہ کوئی نوک کرتا ہے، کھٹکھٹاتا ہے، حضور نے فرمایا جاؤ اب بھی جا کے دروازہ کھولو اور جو بھی ہے اس کو اندر بلا لو اور اسے بھی جنت کی بشارت دو، افتح لو وبشرہ بالجنہ۔ دیکھا تو سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ، تیسری بار جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وہاں تشریف فرما ہے باغ میں، دروازہ نوک ہوتا ہے، کھٹکھٹایا جاتا ہے، حضور فرماتے جاؤ اب بھی جا کر دروازہ کھولو، جو بھی ہے، کون ہے،
یہ اللہ جانتا ہے اللہ کا نبی جانتا ہے فرمایا جو بھی ہے دروازہ کھولو اور اس کو اندر بلاؤ اور اسے بھی جنت کی بشارت عطا کر دو فرمایا دیکھا تو سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ تو عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اشراء مبشرہ وہ خوش نصیب صاحب بشارت مبشرہ لوگوں میں سے جن کو بشارت دی گئی ہے زندگی کے اندر چلتے ہوئے اعمال کرتے ہوئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مالک جنت نے ان کو جنت کے بشارت عطا فرما دی تو آپ کو یہ بشارت اس کے باوجود حضور نے فرمایا کوئی نقصان اس کے باوجود آپ زندگی کے اندر اعمال کرتے رہیں یہ زندگی کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو مقام عطا فرمایا آپ کو مرتبہ عطا فرمایا آپ کو عزت عطا فرمایا ایک اور بہت بڑا ٹائٹل بہت بڑا عنوان اور جو خاص طور پر منشور قرآن کے ساتھ قرآن کی آیت میں نے پڑھی ہے سورہ آل عمران کی سورہ بقرہ کی سورہ توبہ کی جس کے اندر خاص طور پر سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جو اصحاف ہیں اور خاص طور پر جو ذکر کیا گیا ایک بہت بڑا اعزاز اور بہت بڑا ٹائٹل جو سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ تعالیٰ نے عطا فرمایا جو ہم خطبے کے اندر پڑھتے ہیں وہ ہے جامع القرآن کامل الحیاء والایمان کہ آپ جامع القرآن ہیں قرآن کو جمع کرنے کا اعزاز سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تحریک پر سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ کام شروع کیا سیدنا صدیق اکبر منع کرتے رہے عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بار بار کہتے رہے انہوں نے فرمایا کہ یہ کام حضور نے نہیں کیا میں کیسے قرآن کو جمع کروں آپ نے فرمایا نہیں کیا حضور نے لیکن کام تو خیر کا ہے کام تو امت کے لیے خیر ہے آپ نے اس کام کو شروع کیا پھر سیدنا عمر فاروق نے کیا پھر آج ہمارے ہاتھوں میں جو مصحف ہے اس کو مصحف عثمانی کہا جاتا ہے یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کام مکمل کیا اور تکبیر کی اور جن کے نام پر یہ ٹائٹل لگا اور جن کے نام پر یہ اعزاز لگا ان کا نام نام اسم گرامی عثمان بن عفان ہے آج جمعہ کا خطیب جب نام لیتا ہے سیدنا عثمان غنی کا ذکر کرتا ہے تو کہتا ہے جامع القرآن کامل الحیاء والایمان عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو جامع القرآن بنایا اور دوسرا آپ کامل الحیاء والایمان ہیں ایمان کے اعتبار سے بھی حیاء کے اعتبار سے بھی آپ کامل ہیں بس یہیں پر میں بات کو مکمل کرتا ہوں ناظرین اکرام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہے تھوڑا سا حضور کا کپڑا جو ہے حضور کی پنڈلی سے ہٹا ہوا ہے حضور تھوڑے سے لیٹے ہوئے سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ تشریف لائے اجازت مانگی حضور نے اجازت عطا فرما دی ویسے بیٹھے رہی سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ اندر تشریف لائے آپ نے اجازت مانگی حضور صلی اللہ علیہ وسلم ویسے لیٹے رہے اور جو ہے اجازت عطا فرمائی اتنے میں سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ تشریف لائے انہوں نے اجازت مانگی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت عطا فرمائی اور اٹھ کر بیٹھ گئے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے کپڑے کو ٹھیک کیا اور اپنے پنڈی پر کپڑا کیا بعد میں سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ ام المومنین رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے سوال کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ میرے والد گرامی تشریف لائے آپ ویسے بیٹھے رہے عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ تشریف لائے آپ اسی طرح بیٹھے رہے لیکن میں نے دیکھا کہ عثمان آئے تو آپ اٹھے اور آپ نے کپڑوں کو سمیٹا کیا بات ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک تاریخی جملہ فرمایا فرمایا اے عائشہ الا استحی من رجل تستحی منہ الملائکہ فرمایا اس شخص سے میں کیوں نہ حیا کروں کہ جس سے اللہ کے فرشتے بھی حیا کرتے ہیں جن سے اللہ کے فرشتے بھی حیا کرتے ہیں فرمایا ان سے میں کیوں نہ حیا کروں وہ ہیں کامل الایمان کامل الحیاء والایقان جامع القرآن عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں کے اندر حضور کے صحابہ کی محبت عطا فرمائے حضور کے آل کی محبت عطا فرمائے حضور کے اصحاب کی محبت عطا فرمائے وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین